کشمیری ضلع بارہمولہ کے باشند عبد الخالق میر کو 10 سال سے بی پی ایل راشن کارڈ کی محرومی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس بیچارے غریب کو اپنے 5 کمسن بچوں کو کبھی کبھار بھوکے پیٹ سلانا پڑتا ہے۔ میں ہوں عابد اور یہ ہے میری کمیونٹی۔ مدد کر مگر یہ گورمنٹ شرم کت اچھا یہ بی پی ایل راشن کارڈ دن کی بی مالس مجھے کیس حس اتھی ونکس تین آئی بی پی ایل چین دن کی تم اے پی ایل کی اپیل کران اس بی پی ایل چین دن کی گئی واریاہ پھر افسر نش اس گور کر کہین مے خاندار موزور باپ مزدوری کرتے ہیں بوٹ کا کام کرتے ہیں بوٹ پالش کرتے ہیں اور کیا اس میں کیا کام آئیں گے اس میں گھر چلائیں گے گھر مجھے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں ابھی میرا گھر میں اندر میں ابھی کچھ بھی نہیں ہے نہ پلستر ہے خالی صرف اینٹیں کا بنا ہوا ہے نہ پلستر ہے نہ اندر میں دروازہ ہے نہ کھڑکی ہے نہ راشن کارڈ ملتا ہے بہت چیز کا پرابلم ہے بہت چیز کا بچے چھوٹا چھوٹا ہے کتنے بار پریزنٹ کو ہی بولے وہ پھر آتا ہے صاحب لیکن پھر ہوتا نہیں ہے کچھ بہت بار آیا نام لکھ کر گیا لیکن کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اس سلسلے میں ہم جب اسسٹنٹ ڈائریکٹر فوڈ ڈسٹرکٹ بارہمولہ سے بات کرنے کے لیے گئے لیکن انہوں نے کوئی ذمہ دارانہ ریزن نہیں دیا ذمہ دارانہ جواب نہیں دیا اور کیمرہ پر آنے سے انکار کر کیا۔ میں چاہتا ہوں کہ عبد الخالق میر کو بی پی ایل راشن کارڈ ملے اور اس کیٹیگری میں آنے والے ہر ایک فرد کو راشن کارڈ ملے۔ میں یہ ویڈیو دیکھنے والوں کو پرزور اپیل کرتا ہوں کہ وہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر فوڈ ڈاکٹر شیبہ عنایت کو کال کرے اور ان پر دباؤ بنائے۔ ڈاکٹر اسسٹنٹ ڈائریکٹر شیبہ عنایت کا فون نمبر ہے 9796320923۔ میں عابد سلام ڈسٹرکٹ بارہمولہ سے انڈیا انہرڈ کے لیے۔